آج جو میں نسخہ آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ کھانسی کے تعلق سے ہے۔ کھانسی، چاہے وہ پرانی کھانسی ہو، کالی کھانسی ہو، خشک کھانسی ہو، یا کسی بھی قسم کی کھانسی ہو، اور مریض کھانستے کھانستے پریشان ہو اور ایلوپیتھک یعنی انگریزی دواؤں کے کھانے کے باوجود بھی وہ کھانسی نہیں جاتی ہو، تو میں اس کا ایک گھریلو اپائے بتانے جا رہا ہوں جو بہت ہی آسان ہے، اور جو چیزیں اس میں شامل ہیں وہ 3 چیزیں ہیں، اور یہ تینوں چیزیں آسانی سے دستیاب ہیں۔ تو پہلی چیز اس میں ہے شہد۔ شہد لیں، اور دوسری چیز ہے اس میں دکھنی مرچ۔ دکھنی مرچ کالی مرچ سے چھوٹی ہوتی ہے، کالی مرچ تو کالی ہوتی ہے لیکن دکھنی مرچ کا رنگ جو ہے سنہرا ہوتا ہے، اور کسی بھی پنساری کی دکان سے یہ دکھنی مرچ آسانی سے دستیاب ہو سکتی ہے۔ اور تیسری چیز ہے اس میں ادرک۔ ادرک بھی تقریباً ہر کچن میں ہوتی ہے۔ اب اس کے بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ 100 گرام شہد لیں۔ اگر اصلی شہد مل جائے تو بہت ہی بہتر ہے، اگر وہ نہ مل سکے تو کسی بھی کمپنی کا، ڈابر ہے، بیدناتھ ہے، دوسری کمپنیز ہیں آیوروید کی، یونانی، اس کا شہد آپ لے سکتے ہیں۔ 100 گرام آپ شہد لیں، اور 30 گرام دکھنی مرچیں لیں، اور 50 گرام ادرک لیں۔ ادرک کا یہ کرنا ہے کہ ادرک کو چھیل لینا ہے اوپر سے، اور چھیلنے کے بعد اسے جو ہے مکسی میں یا سل پر یا ہاون دستے میں باریک پیس لینا ہے۔ دکھنی مرچیں 30 گرام لینی ہیں، اور ان دکھنی مرچوں کو بھی پیس لینا ہے۔ جب آپ ادرک بھی پیس لیں، دکھنی مرچیں بھی پیس لیں، تو ان دونوں چیزوں کو شہد کے اندر ملا کر کسی ڈبے وغیرہ کے اندر بند کر کے رکھ دیں۔ اگر آپ کو دوا زیادہ بنانی ہے تو اسی ریشیو کے حساب سے آپ جو ہے اس میں چیزیں بڑھا سکتے ہیں۔ مثلاً اگر آپ نے 200 گرام شہد لیا ہے تو اس میں 100 گرام ادرک کی ضرورت ہوگی، اور دکھنی مرچیں 60 گرام ہوگی۔ اسی طریقے سے 400 گرام شہد لیا ہے تو اس میں اسی ریشیو کے حساب سے آپ جو ہے اس میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ تو شہد، دکھنی مرچیں اور ادرک، یہ تینوں چیزیں ہیں۔ اس کو آپ صبح کو روز 1 چمچ صبح اور 1 چمچ شام، چاہے تو پانی سے یوز کر لیں، چاہے تو آپ اسے دودھ سے یوز کر لیں۔ آپ دیکھیں گے کہ 4-5 دن کے اندر آپ کی کھانسی جو ہے بالکل ختم ہو جائے گی۔